أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من حمزه ونفقه ونفثه ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا معزز علماء الكرام برادران اسلام اللہ تعالیٰ کا بے شمار شکر و احسان ہے کہ آج اللہ تعالیٰ کی توفیق اور اس کے فضل سے اس محفل میں ہم جمع ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس محفل کو بابرکت بنائے اور ہمارے جمع ہونے کو اللہ قبول کرے اور اس کو ہمارے لیے نجات کا ذریعہ بنائے. آمین. برادران اسلام, جس موضوع سے متعلق مجھے آپ سے کچھ باتیں کہنی ہیں کہ آزادی کا مفہوم کیا ہے, اس کی اہمیت کیا ہے. آزادی کہتے ہیں کہ کوئی انسان غلامی سے, تابعداری سے یا فکری انحراف سے مکمل آزاد ہو کر شریعت اسلامیہ نے جو اصول اور ضوابط بیان کیے ہیں ان کو مد نظر رکھتے ہوئے زندگی بسر کرنا. بہت سارے لوگ آزادی کا یہ مفہوم لیتے ہیں کہ اسلام نے انسان کو آزادی دی ہے, آزادی عطا کی ہے, تو وہ سمجھتے ہیں کہ انسان آزاد ہے, جیسے چاہے زندگی بسر کرے, جیسے چاہے زندگی گزارے, اس پر کوئی پابندی نہیں, کوئی قید نہیں, کوئی شرط نہیں. جبکہ بات ایسی نہیں ہے. نہ صرف اسلام بلکہ آپ دنیا میں قوانین کا بھی جائزہ لیں گے تو آپ کو پتا چلے گا کہ قوانین بھی آزادی کے بعد انسانوں کو کچھ شروط اور ضوابط کا پابند بناتے ہیں کہ ہر انسان کو ان ضوابط کی پابندی کرنی ہے. آپ دیکھتے ہیں ہندوستان میں کہ آزادی کے بعد قوانین بنائے گئے, حتیٰ کہ سڑک پر انسان چلتا ہے, گاڑیاں چلاتا ہے تو اس کے بھی کچھ ضوابط ہیں, اس کے بھی کچھ شروط ہیں. ایسا نہیں کہ انسان جیسے من میں آئے تم من کے مطابق, خواہشات کے مطابق انسان گاڑی چلاتا ہوا چلا جائے بغیر ضوابط کی پابندی کیے ہوئے, اس کو آزادی نہیں کہا جاتا, کیونکہ اس سے دوسروں کے حقوق پامال ہوتے ہیں, دوسروں کے حقوق تلف ہوتے ہیں. اور آپ جانتے ہیں کہ جہاں دوسروں کے حقوق مارے جائیں, ان کے حقوق کو نقصان پہنچتا ہے, تو شریعت اسلامیہ نہ صرف شریعت بلکہ دیگر قوانین بھی انسان کو پابند کرتے ہیں کہ اس کی ذات سے کسی اور کو نقصان نہ پہنچے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, المسلم من سلم المسلمون من لسانه ویده,
کہ مسلمان وہ ہے جس کے ہاتھ اور جس کی زبان سے دیگر مسلمان محفوظ رہے. یہاں اگرچہ مسلمانوں کا لفظ استعمال ہوا ہے تغلیب کے طور پر، لیکن اس میں سارے انسان داخل ہیں کہ مسلمان وہ ہے جس کے ذریعے کسی اور کو تکلیف نہ ہونے پائے، نہ زبان سے اور نہ ہاتھ سے. تو آزادی کا مطلب یہ ہے کہ انسان پیدا تو آزاد ہوا ہے لیکن شریعت اس پر کچھ پابندیاں عائد کرتی ہے. کچھ پابندیاں عائد کرنے کے بعد اس کے مطابق زندگی گزارنے کی مسلمانوں کو ترغیب دیتی ہے. تو شریعت اسلامیہ کی نظر میں آزادی کا مفہوم بیان ہونے کے بعد یہ اصل ہمیں یاد رکھنا چاہیے کہ ہر انسان دنیا میں آزاد آتا ہے، پیدا ہوتا ہے تو وہ آزاد ہوتا ہے. جیسے کہ قرآن مجید کی آیت کریمہ میں نے آپ کے سامنے پڑھی، وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَم، کہ ہم نے بنی آدم کو عزت عطا کی، اس کو شرف عطا کیا. وَحَمَلْنَاهُمْ فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ، اور سمندر اور خشکی کے وسائل ہم نے انسان کو فراہم کیے. زندگی گزارنے کے لیے سمندر اور خشکی ہم نے ان کو عطا کی، اور ساتھ میں اللہ نے کہا وَرَزَقْنَاهُمْ مِنَ الطَّيِّبَاتِ، ہم نے پاک روزی انسانوں کو عطا کی اور بہت ساری ہماری مخلوقات پر ہم نے انسان کو فوقیت عطا کی، درجہ عطا کیا. انسان بہت ساری مخلوقات سے افضل ہے، بہتر ہے. اللہ نے انسان کو عزت عطا کی، شرف عطا کیا، اس کی تکریم کی. نبی علیہ السلام کی وہ حدیث آپ نے بارہا سنی ہوگی، ما من مولود الا ویولد علی الفطرہ، کہ دنیا میں ہر پیدا ہونے والا بچہ آزاد ہوتا ہے، کوئی بندش اس پر نہیں ہوتی، کوئی دباؤ نہیں ہوتا ہے، آزاد پیدا ہوتا ہے. کوئی فکر اس کے ساتھ نہیں تھی، بلکہ دنیا میں آتا ہے کچھ نہیں جانتا تھا. ماں کے پیٹ سے آتا ہے تو اس پہ کوئی فکر نہیں تھی، کوئی دباؤ نہیں تھا، کوئی غلامی نہیں تھی، آزاد پیدا ہوتا ہے. ما من مولود الا ویولد علی الفطرہ، البتہ ایک چیز اس کے ساتھ، صحیح اسلام، صحیح توحید، توحید لے کر اور بندوں کے غلامی سے انسان آزاد ہو کر دنیا میں آتا ہے. دنیا میں جب آزاد آتا ہے تو اس کے ساتھ ہوتا کیا ہے؟ اگر باپ مجوسی ہے تو بچے کو مجوسی بنا دیتا ہے، ماں باپ عیسائی ہیں تو بچے کو عیسائی بنا دیتے ہیں، وہ یہودی ہیں تو اس کو یہودی بنا دیتے ہیں، ورنہ اس سے پہلے وہ آزاد تھا، فطرت پر تھا، توحید اس کے ساتھ موجود تھی. تو بچہ بالکل سفید کاغذ کے مانند ہوتا ہے، کوئی چیز وہ جانتا نہیں ہے سوائے توحید اور فطرت کے. ماں باپ جیسے اس کو بناتے ہیں، اساتذہ جیسے اس کی تربیت کرتے ہیں اور جس ماحول میں وہ زندگی گزارتا ہے، ماحول جو چیزیں اس کو سکھاتا ہے، بچہ وہی سیکھتا ہے اور بڑا ہو کر اسی راستے پر چلنے لگتا ہے. تو یہ اصل اسلام نے عطا کیا کہ ہر آدمی دنیا میں آنے والا، پیدا ہونے والا آزاد ہوتا ہے اور کوئی اس کو غلام نہیں بنا سکتا، کوئی اس کو غلامی پہ مجبور نہیں کر سکتا ہے. اگر کوئی اس کو غلام بناتا ہے تو وہی سنائی گئی حدیث میں، اس کے لیے سزا متعین کی گئی. حدیث قدسی ہے، نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ اللہ تعالی نے کہا،
اللہ نے فرمایا، اللہ نے کیا فرمایا کہ تین لوگوں کی طرف سے کل قیامت کے دن میں لڑوں گا، ان کے دفاع میں، ان کے حق کے لیے، ان کو صحیح چیز دینے کے لیے میں ان کی طرف سے خصم بنوں گا، میں ان کا دفاع کروں گا۔ ان تین لوگوں میں سے ایک وہ آدمی، وہ شخص کہ کسی آزاد انسان کو غلام بنا لیتا ہے، انسان آزاد تھا، اس آزاد انسان کو غلام بناتا ہے، اس کو بیچ دیتا ہے، اور پھر بیچنے کے بدلے میں جو پیسہ حاصل ہوتا ہے اس کو استعمال کرتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ میں غلام کی طرف سے، جس نے اس کو غلام بنایا، جس نے اس کو بیچا، جس نے اس کا پیسہ استعمال کیا، میں اس کے خلاف غلام کی طرف سے کل قیامت کے دن لڑوں گا، غلام کو انصاف دلاؤں گا۔ اب اللہ جس کی طرف سے لڑیں اور جس کے خلاف لڑیں، جس کے خلاف اللہ تعالیٰ لڑتے، کیا وہ بچ سکتا ہے قیامت کے دن؟ کیا وہ نجات پا سکتا ہے؟ کیا وہ کامیابی حاصل کر سکتا ہے؟ تو یہ اصل ہے اسلام میں کہ بندہ آزاد پیدا ہوتا ہے اور سارے بندے یکساں ہیں، کسی پہ کوئی فوقیت نہیں، کسی کو کسی پر فضیلت نہیں سوائے تقوی کے۔ کلکم بنی آدم، تم سب آدم کی اولاد ہو، تم سب آدم کے بیٹے ہو، آدم کی بیٹیاں ہو۔ اور آپ نے یہ بھی فرمایا، لا فضل لعربی علی عجمی ولا لعجمی علی عربی، کہ کسی عربی کو عجمی پر فوقیت نہیں، کسی عجمی کو عربی پر فوقیت نہیں سوائے تقوی کے۔ جس کا تقوی جتنا زیادہ بڑا ہوا ہے، اس کا مرتبہ، اس کا مقام اتنا ہی زیادہ ہوتا ہے۔ تو سارے لوگ من حیث الاصل برابر ہیں، الا یہ کہ کسی کے پاس تقوی زیادہ ہے تو اللہ کے پاس اس کی فضیلت زیادہ ہوتی ہے۔ تو اسلام کا اصل ہے کہ دنیا میں انسان آتا ہے، پیدا ہوتا ہے، تو وہ آزاد ہوتا ہے، اس کو غلام بنانا جائز نہیں، اس کو تکلیف دینا جائز نہیں، اس کی عزت پر حملہ کرنا جائز نہیں، اس کے مال کو لوٹنا جائز نہیں، اس کو قتل کرنا جائز نہیں۔ اسلام ان ساری چیزوں سے منع کرتا ہے اور انسانوں کو زندگی گزارنے کی آزادی عطا کرتا ہے۔ یہ صرف مسلمانوں کے لیے نہیں بلکہ سارے انسانوں کے لیے۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا کہ جو آدمی کسی ایک انسان کو قتل کرتا ہے تو گویا کہ اس نے ساری انسانیت کا قتل کیا، سارے انسانوں کو مارا۔ تو یہ اصل ہمیں یاد رکھنی چاہیے کہ دنیا میں انسان آزاد آتا ہے اور زندگی گزارنے کا آزادی کے ساتھ سارے انسانوں کو یکساں طور پر اسلام نے حق عطا کیا ہے، اس کا یہ حق چھیننا، اس سے یہ آزادی سلب کرنا کسی بھی مسلمان کے لیے ناجائز اور حرام۔ جب یہ حق ہم نے معلوم کر لیا کہ اللہ تعالیٰ انسان کو آزاد پیدا کیا ہے، تو آزادی کے کچھ مظاہر ہیں، جیسے کہ میں نے ابھی ہلکے سے اشارہ کیا، عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے کا ایک واقعہ ہے۔ بسا اوقات جو انسان طاقتور ہوتا ہے ضعیف پر ظلم کرتا ہے، طاقتور ضعیف کا مال ہڑپ کرتا ہے، طاقتور ضعیف کو مارتا ہے، ناحق اس کے ساتھ ناروا سلوک اپناتا ہے، اختیار کرتا ہے۔ تو ایسے لوگوں کے تعلق سے عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا تھا،
کہا تھا متى استعبدتم الناس وقد ولدتهم امهاتهم احرارا، کہ تم نے لوگوں کو کب سے غلام بنا لیا، کب سے تم نے ان کو غلام سمجھ لیا جبکہ ان کی ماؤں نے ان کو آزاد جنا، آزاد پیدا کیا، تو کب سے تم نے ان کو اپنا غلام بنا لیا ہے، غلام سمجھ لیا ہے جبکہ ان کی ماؤں نے ان کو آزاد جنا ہے۔ اور یہ کہنے کے لیے ایک واقعہ مورخین نے نقل کیا، اگرچہ یہ واقعہ اس کی سند میں کلام ہے لیکن پھر بھی اس میں انسانوں کے لیے درس ہے، عبرت ہے۔ عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ مصر کے گورنر تھے، ایک مرتبہ گھوڑ سواری کا مقابلہ ہوا، گھوڑے دوڑائے گئے، تو اس میں ایک غلام قبطی شریک ہوتا ہے، اور اس میں عمر بن عاص رضی اللہ تعالی عنہ کے بیٹے بھی تھے، وہ بھی شامل تھے۔ گھوڑ سواری کا مقابلہ ہوتا ہے تو اچانک قبطی غلام کا گھوڑا آگے نکل جاتا ہے، آگے چلے جاتا ہے، قبطی غلام جب مصر کے گورنر کے بیٹے سے آگے نکل جاتا ہے تو مصر کے گورنر کے بیٹے کو غصہ آ گیا، غصہ ہو گیا اور گھوڑے مارنے لگے غلام کو کہ تم کیسے آگے چلے گئے، کیسے آگے نکل گئے۔ قبطی کا جو غلام تھا اپنے باپ کو یہ سارا ماجرا سناتا ہے کہ گورنر کے بیٹے نے مجھے کوڑے مارے، مجھے تکلیف دی۔ اس کا باپ اپنے بیٹے کو لے کر امیر المومنین عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کے دربار میں آتا ہے اور سارا ماجرا، سارا واقعہ سناتا ہے کہ گھوڑ سواری کا مقابلہ ہوا تو مقابلے میں قبطی غلام آگے بڑھ گیا اور گورنر کا بیٹا پیچھے رہ گیا، تو غصے میں آ کر گورنر کے بیٹے نے قبطی غلام کو کوڑے مار دیے۔ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے گورنر کے پاس لکھا کہ اپنے بیٹے کے ساتھ آپ آئیں، بیٹے کے ساتھ آئے۔ جیسے ہی عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دربار میں پہنچے تو غلام کے ہاتھ میں کوڑا دیا اور کہا کہ جیسے تم کو اس نے مارا ہے ویسے ہی تم بدلہ لو، مارو۔ غلام مارنے لگا، بدلہ پورا کر لیتا ہے، تو عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے گورنر سے خطاب کرتے ہوئے کہا متى استعبدتم الناس، کہ تم نے لوگوں کو کب سے اپنا غلام سمجھ لیا جبکہ ان کی ماؤں نے ان کو آزاد پیدا کیا ہے، آزاد دنیا میں آئے ہیں، کب سے تم نے ان کو اپنا غلام بنا لیا ہے۔ تو کسی آدمی کو غلام سمجھنا، اس کو حقیر سمجھنا، اس کو تکلیف دینا، اس کے جان اور مال پر حملہ کرنا یہ سمجھ کر کہ میں طاقتور ہوں، ضعیف پر ظلم کروں گا، کمزور کو ستاؤں گا، ناحق کسی کا مال چھینوں گا۔ پھر دوستو، وہ حدیث نبی علیہ السلام نے پوچھا تھا کہ مسکین کون ہے، کیا تم جانتے ہو مسکین اور مفلس کون ہے؟ کہا جس کے پاس مال نہیں۔ نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ نہیں، مفلس وہ نہیں، مفلس وہ ہے جو کسی کو مارتا ہے، کسی پہ ظلم کرتا ہے، کسی کو ستاتا ہے، کسی کا مال ہڑپ کرتا ہے، کسی کمزور پر حاوی ہوتا ہے۔ کل قیامت کے دن آئے گا تو حقوق طلب کرنے والے اللہ کے دربار میں آئیں گے، اپنے حقوق کا مطالبہ کریں گے تو ساری نیکیاں اس کی ان لوگوں کے حوالے کر دی جائیں گے، گناہ لاد دیے جائیں گے۔ تو نبی علیہ السلام نے فرمایا وہ مفلس، کیونکہ اس کے پاس نیکیوں کا کوئی ذخیرہ نہیں، مال نہیں ہے، دنیا میں کوئی بات نہیں، دنیا ویسے بھی کٹ جائے گی، لیکن کل قیامت کے دن نیکیاں نہ ہو وہ حقیقی مفلس ہے، کیونکہ وہ جنت سے محروم ہو جائے گا۔
تو آزادی کا یہ مطلب نہیں کہ انسان اپنے آپ کو آزاد سمجھ کر دوسروں کو تکلیف دینے لگے، دوسروں کے مال کو ہڑپ کرنے لگے، دوسروں کو ستانے لگے، دوسروں پر اپنی حکمرانی، اپنا دبدبہ قائم کرنے لگے، آزادی کا یہ مطلب نہیں ہے۔ اگر کوئی یہ مطلب لیتا ہے تو یہ غلط مطلب لیتا ہے۔ اسی طریقے سے بسا اوقات جہاں جسمانی طور پر انسانوں کو اپنا غلام بنایا جاتا ہے، ذہنی طور پر بھی بسا اوقات انسانوں کو اپنا غلام بنایا جاتا ہے، ان پر کنٹرول حاصل کیا جاتا ہے۔ انسان اگرچہ جسمانی غلام نہیں لیکن ذہنی غلام بسا اوقات ضرور بنتا ہے۔ ذہنی غلام انسان کب بنتا ہے؟ سب سے پہلی مثال ذہنی غلام بننے کی کہ انسان جس معبود نے، جس خالق نے، جس رب العالمین نے اس کو پیدا کیا، اس رب کو چھوڑ کر، اس اللہ کو چھوڑ کر کسی اور کی عبادت کرنے لگے، یہ ذہنی غلامی۔ اور بدترین غلامی، ایسی غلامی کہ دنیا میں اس سے بڑھ کر کوئی اور غلامی نہیں۔ بسا اوقات جسمانی غلامی اہون ہوتی ہے انسان کے لیے، ہلکی ہوتی ہے۔ کیوں؟ کیونکہ جسمانی غلامی دنیا تک محدود رہتی ہے، آخرت میں بسا اوقات اس کا نقصان نہیں ہوتا۔ کوئی آدمی، کسی آدمی کو جسمانی طور پر اپنا غلام بنا لیا ہے تو اس کا زیادہ سے زیادہ نقصان دنیا میں ہوتا ہے، آخرت میں اس کا کوئی نقصان نہیں ہوتا ہے۔ لیکن کوئی آدمی کسی کا ذہنی غلام بن جائے اور اپنے خالق کو چھوڑ کر کسی اور کی عبادت کرنے لگے تو دنیا میں اس سے بڑھ کر کوئی اور غلامی کی شکل بدترین ہمیں نہیں ملتی۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے تعبیر کیا کہ مشرک روئے زمین کے سب سے بدترین مخلوق، سب سے بدترین مخلوق، شر البریہ، اس سے بدتر کوئی اور مخلوق نہیں کہ اللہ کے ساتھ شرک کر کے کوئی کسی کا ذہنی غلام بن جائے۔ اور اس سے دلیل اگر پوچھی جاتی ہے کہ بھائی یہ شرک کیوں کر رہے ہیں، تو وہی غلامی ان کے جواب میں دکھائی دیتی ہے، نظر آتی ہے۔ کیا جواب دیتے ہیں؟ انا وجدنا آباءنا علی امہ، کہ ہم نے اپنے باپ دادا کو ایسے ہی پایا ہے، باپ دادا عبادت کرتے تھے تو ہم بھی عبادت کر رہے ہیں، باپ دادا پوجا کرتے تھے ہم بھی پوجا کر، باپ دادا ہمارے جو کام کیا کرتے تھے وہ کام ہم بھی انجام دے رہے ہیں، وہ کام ہم بھی کر رہے ہیں۔ تو باپ دادا کا حوالہ دینا شرک کے لیے، تو گویا کہ اپنی عقل سلیم کو استعمال نہ کرنا اور باپ دادا کے نقش قدم پر چلتے ہوئے ذہنی غلامی میں مبتلا ہو جانا، یہ غلامی کی بدترین شکل ہے۔ انسان کو چاہیے کہ اپنے آپ کو جہاں جسمانی طور پر آزاد کرنے کی کوشش کرتا ہے، وہیں ذہنی اس غلامی سے اپنے آپ کو آزاد کرے۔ اور اللہ تعالیٰ نے بے شمار مثالیں دی قرآن مجید میں کہ آسمان پہ غور و فکر نہیں کرتے، زمین پہ غور و فکر نہیں کرتے، اللہ کی مخلوقات میں غور و فکر نہیں کرتے، اپنے عقل کو استعمال نہیں کرتے، سوچتے نہیں، سمجھتے نہیں، اپنی فکر کو استعمال نہیں کرتے۔ اللہ نے دعوت دی کہ اپنے آپ کو ذہنی غلامی سے آزاد کر کے اللہ کے براہین، اللہ کی آیات اور دلیلوں میں غور و فکر کرو، صحیح راستہ تم کو مل جائے گا۔ کب تک اس ذہنی غلامی میں اپنے آپ کو مبتلا کر کے رکھو گے؟ کب تک اپنے آپ کو اس کا شکار رکھو گے؟ اللہ نے دعوت دی، توحید کی طرف بلایا۔ میرے دوستو، اگر انسان، بسا اوقات ہو سکتا ہے کہ وہ کسی انسان کا جسمانی طور پر غلام نہ ہو اور اپنے بارے میں کہنے والا ہو کہ میں آزاد ہوں، میں فلا ہوں، میں فلا ہوں، جسمانی طور پر ہو سکتا ہے آزاد ہو۔ اور آج بہت سارے انسان آزاد ہیں جسمانی طور پر، لیکن جس ذہنی غلامی کی طرف میں نے اشارہ کیا، معنوی غلامی کی طرف آج اس کا شکار ہے۔
اور کس کی عبادت کرتے ہیں؟ بسا اوقات پتھر کے غلام ہیں، قبروں کے غلام ہیں، اور بسا اوقات مٹی کے غلام ہیں، سورج اور چاند کے غلام ہیں، پتہ نہیں کن کن چیزوں کو غلام بنا کر، کن کن چیزوں کا اپنے آپ کو غلام بنا کر ان کی عبادت کرتے ہیں، ان کی پرستش کرتے ہیں۔ آپ سوچیں، غور و فکر کریں اور اپنی عقل کو استعمال کریں، کبھی کسی جانور نے اللہ کے ساتھ شرک کیا ہے؟ کسی پتھر کی عبادت کی ہو؟ کسی جانور نے مجھے دکھا، کوئی پرندہ، کوئی چرندہ، کوئی جانور، ادنا سے ادنا جو اللہ تعالیٰ کے مخلوقات ہیں، کبھی اللہ کے ساتھ اس نے شرک کیا ہو، قبر کی پرستش کی ہو، اس کا دواب کیا ہو، اور ان کا غلام اپنے آپ کو بنایا ہو؟ اللہ نے وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ، بنو آدم کو ہم نے عزت بخشی، احترام عطا کیا، آزادی اس کو ہم نے عطا کی، لیکن یہ انسان بسا اوقات غلام بن جاتا ہے، غلام بن کر پتہ نہیں کس کس کی عبادت کرنے لگتا ہے۔ ربیع ابن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے رستم کے سامنے خطبہ دیا تھا، ان اللہ بتعثنا، اللہ تعالیٰ نے ہم کو بھیجا ہے، ہم کو نکالا ہے، کیوں؟ لنخرج العباد من عبادة العباد الى عبادة رب العباد، کہ ہم لوگوں کو نکالنے کے لیے آئے ہیں۔ کس سے نکالنے کے لیے؟ بندوں کی عبادت سے بندوں کے رب کی عبادت کی طرف، بندوں کی عبادت سے بندوں کے رب کی عبادت کی طرف لوگوں کو بلانے کے لیے آئے۔ ومن ضیق الدنیا الى ساعتها، دنیا کی تنگی سے نکال کر کشادگی کے ساتھ، آزادی کے ساتھ دنیا میں سانس لینے والا بنانے کے لیے ہم دنیا میں آئے ہیں، اللہ نے اس کے لیے ہم بھیجا ہے۔ شرک کے ساتھ جو زندگی بسر کرتا ہے وہ دنیا کی تنگی میں ہے، تاریخ وادیوں میں بھٹک رہا ہے، ذہنی غلامی کا شکار ہے، اندھیروں میں بھٹک رہا ہے، اس سے نکال کر کشادگی کی طرف لانا چاہتے ہیں۔ ومن جور الادیان الى عدل الاسلام، اور جتنے ادیان انسانوں پر ظلم کر رہے ہیں اس سے نکال کر اسلام کے انصاف کی طرف لانا چاہتے ہیں، اللہ نے اس کے لیے ہم کو بھیجا ہے۔ تو سب سے بڑی غلامی یہ ہے کہ انسان اپنے ذہن کو کسی کا غلام بنا کر اللہ کے ساتھ شرک کرنے لگے، اور اللہ نے توحید کی جو نعمت عطا کی ہے، توحید کی یہ نعمت انسان کے لیے آزادی ہے، تو انسان کو چاہیے کہ اس آزادی کا احترام کرے۔ غلامی کی ایک اور شکل ہے، خصوصاً ذہنی غلامی کی، کسی کا بندہ بننے کی، وہ شکل کیا ہے؟ نبی علیہ السلام کی ایک حدیث ہے، علماء اس حدیث کے بارے میں کہتے ہیں کہ اگرچہ یہ حدیث ضعیف ہے لیکن اس کا معنی صحیح ہے، قرآن مجید کی آیات سے بھی اس کی توثیق ہوتی ہے۔ کیا ہے حدیث؟ لا تکونوا اما، کہ کسی آدمی کے حوالے اپنے آپ کو مکمل طور پر نہ کرو، تو مکمل طور پر اپنے آدمی کو کسی انسان کے حوالے نہ کرو، اگر وہ کہے کہ اٹھو تو اٹھتا ہے، بیٹھو تو بیٹھتا ہے، چلو تو چلتا ہے، لیٹو تو لیٹتا ہے، اور غلط اور صحیح کی تعبیر اس کی نگاہ میں جو ہوتی ہے، اس کی زبان پر ہوتی ہے، اسی کو غلط اور صحیح سمجھ لیتا ہے، تو یہ بھی غلامی کی ایک شکل ہے، گویا کہ کسی آدمی کی مکمل تقلید کرنا، آنکھ بند کر کے اس کے پیچھے چلنا، تحقیق نہ کرنا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تم اتباع کرو اس چیز کی جو تمہارے رب نے تمہاری طرف اتارا ہے، نازل کیا ہے، اس کی اتباع کرو۔ مکمل تقلید کرنے سے منع کیا گیا، اور بسا اوقات اس کے بعد مظاہر ہمیں اپنے معاشرے میں دکھائی دیتے ہیں، نظر آتے ہیں، اور اس کی ایک شکل صوفیہ کے پاس بھی پائی جاتی ہے کہ بسا اوقات بیعت شیخ لیتا ہے مرید سے، تو مرید
شے کے مکمل باتوں پر آنکھ بند کر کے عمل کرتا ہے، چاہے صحیح ہو، اسلام کے خلاف ہی کیوں نہ ہو۔ اور مثال دیتے ہیں، کیا مثال دیتے ہیں کہ مرید کو شیخ کے ہاتھ پر بیعت کرنے کے بعد اس کے سامنے ایسے ہی ہونا چاہیے جیسے کوئی مردہ غسل کرانے والے کے ہاتھ میں ہوتا ہے، جیسے چاہے پلٹ دے، جیسے چاہے اس کو غسل دے، جیسے چاہے اس کو حرکت دے۔ تو مردہ غسل دینے والے کے ہاتھ میں جیسے ہوتا ہے ویسے ہی مرید کو شیخ کے ہاتھ میں ہونا چاہیے، یہ بھی غلامی ہے اور شریعت اسلامیہ اس کی اجازت نہیں دیتی ہے۔ اور غلامی کی ایک شکل یہ بھی ہے کہ آدمی شیطانی شبہات کو، شیطانی وساوس کو اپنے قلب اور جگہ میں جگہ دے، اپنے دل میں وساوس کو جگہ دینا۔ شریعت اسلامیہ جو فکر، جو تعلیم ہمیں دیتی ہے، اس تعلیم کو چھوڑ کر شبہات، وساوس اور شہوات کو جگہ دینا، یہ بھی غلامی کی ایک شکل ہے۔ ضروری ہے کہ جسمانی طور پر انسان جہاں آزاد ہوتا ہے، وہیں ذہنی غلامی کی اس شکل سے اپنے آپ کو باہر نکالے۔ وساوس آتے ہیں، شیطان وسوسے پیدا کرتا ہے، شیطان شبہات ڈالتا ہے۔ مجاہدہ انسان کو کرنا چاہیے، کوشش کرنی چاہیے۔ وقت شاید ختم ہو رہا ہے، دو تین باتیں میں بیان کر کے اپنی بات کو ختم کروں گا۔ تو جو وساوس ہے، جو شبہات ہیں، اس سے باہر آنے کی ضرورت ہے۔ اور آپ دیکھتے ہیں کہ وساوس انسان کو گمراہ کرتے ہیں۔ صبیغ بن عسل کا واقعہ آپ نے سنا ہوگا، عمر رضی اللہ تعالیٰ کے ساتھ شبہات پھیلانا دو پوری زمین پر، پہلے تو کسی کا شبہ سننا نہیں چاہیے، اپنے جگہ میں شبہات کو جنم جگہ نہیں دینی چاہیے، اور اگر شبہات پیدا ہوتے ہیں اس کا علاج کرنا چاہیے۔ خود سے علاج نہیں ہوتا ہے تو دوسرے اس کا علاج کریں گے، جیسے کہ صبیغ بن عسل کا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے علاج کیا۔ شبہات پیدا ہوتے تھے، لوگوں میں پھیلاتا تھا، قرآن کے متشابہ آیتوں کے بارے میں سوال کیا کرتا تھا۔ عمر بن خطاب نے بلایا رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، اور سر پہ مارا، خون نکلنے لگا۔ کئی بار یہ سلسلہ چلتا رہا تو وہ آدمی پریشان ہو کر کہنے لگا کہ امیر المومنین، اگر آپ مجھے قتل کرنا چاہتے ہیں تو اچھے انداز میں قتل کریں، اور اگر آپ میرا علاج چاہتے ہیں تو علاج ہو چکا ہے، جو کچھ شبہات تھے وہ ختم ہو گئے، نکل گئے۔ تو شیطانی وساوس، شیطانی جو شبہات ہیں، معاصی ہیں، شہوات ہیں، ان کا غلام بننے کے بجائے انسان کو چاہیے کہ ان سے اپنے آپ کو آزاد کرے، ان سے اپنے آپ کو باہر لائے۔ اور بھی بہت ساری شکلیں ہیں، لیکن انہی چیزوں پر میں اکتفا کرتے ہوئے رب کریم سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہم تمام کو جہاں جسمانی طور پر آزاد ہونے کی انسان کوشش کرتا ہے، وہیں ذہنی طور پر، معنوی طور پر غلامی کی جو شکلیں ہیں اس سے آزاد ہو کر اسلام کے عدل میں سانس لینے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ایمان اور اسلام کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق دے، اور حسن خاتمہ اللہ تعالیٰ نصیب فرمائے، جنت میں جگہ دے، جہنم و قبر کے عذاب سے محفوظ رکھے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔